سندھ میں صحت اور تعلیم کے بعد جنگلی حیات کا محکمہ بھی کرپشن سے محفوظ نہیں رہا. محکمہ وائلڈ لائف میں جس طرح کی کرپشن کی جا رہی ہے وہ ایک لمحہ فکریہ بن گیا ہے. کراچی سے رپورٹ کر رہے ہیں اختر تالپور. یہ سائبیریا کے موسمی پرندے ہیں. سائبیریا کے سخت موسم سے بچنے کے لیے یہ پرندے ہر سال پاکستان کے جنوبی علاقوں کا رخ کرتے ہیں. سندھ میں ان پرندوں کو مہمان پرندے بھی کہا جاتا ہے, لیکن ان پرندوں کے ساتھ جو سلوک کیا جاتا ہے وہ سراسر قانون کی خلاف ورزی اور جانوروں پر ظلم کی انتہا ہے. نہ صرف بڑی تعداد میں پرندوں کا شکار کیا جاتا ہے بلکہ انہیں جال کے ذریعے پکڑ کر بیچا بھی جاتا ہے. پرندوں کے پر اور ٹانگیں توڑ دیے جاتے ہیں تاکہ وہ اڑ نہ جائیں, اور اس اذیت میں مبتلا پھڑ پھڑاتے پرندے اپنے گاہکوں کی توجہ بھی حاصل کر سکیں. پی ٹی وی کی نیوز ٹیم نے پرندے بیچنے والوں سے عام گاہک کی طرح پرندے خریدنے کی کوشش کی اور ان سے حقائق معلوم کیے جو کہ چونکا دینے والے ہیں. بس ہمیں جوڑی پھر پوچھے پوچھے کون دو تاں کہ کرتو چاہے کون دو منتری بھائی لاؤں ہے نا پکن یہ مسا کے کون آپ کا. سندھ کا محکمہ تحفظ جنگلی حیات کیا اس طرح جنگلی حیات کا تحفظ کر رہا ہے؟ محکمہ انسداد ظلم حیوانات جانوروں پر ہونے والے بے انتہا ظلم کا ذمہ وار نہیں ہے. پرندوں پر ہونے والا یہ ظلم نہ صرف قواعد اور قوانین کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے بلکہ فرائض سے غفلت اور اس بےمانی کا حصہ بھی ہے جس نے پورے معاشرے کو مفلوج کر کے رکھا ہے. اختر ٹالپور, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, کراچی.